अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर वैसिका फ्रॉम एक्सपर्ट कॉन्सर्ट क्लिनिक ऑफ लाहौर अपनी नेफ्रोलॉजी सीट पर अपने घर वाले स्टूडियो से। चैनल की रूटीन के हिसाब से आज की एपिसोड ज़रा अर्ली है, क्योंकि यूजुअली इस तरह की एपिसोड जिसमें मैं चैनल की हेल्थ डिस्कस करता हूँ, आने वाले प्लान्स डिस्कस करता हूँ, नई चेंजेस डिस्कस करता हूँ और आप सब व्यूअर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ। यूजुअली मेरी कोशिश होती है कि मैं इस तरह की चैनल रिलेटेड जो एपिसोड है वो हर 10 से 12 क्लिनिकल एपिसोड्स के बाद करूं। इस दफ़ा इस तरह की एपिसोड को जल्दी करने की वजह बनी पिछले हफ्ते की ईमेल, जिसमें मुझे कॉन्ग्रेचुलेटरी मैसेज आया कि हमारे इस चैनल के किडनी ब्लॉग्स बाय डॉक्टर वैज़का के 2 साल मुकम्मल हो चुके हैं। हमने किडनी ब्लॉग्स बाय डॉक्टर वैज़का का सफ़र बड़ी सिंपल एपिसोड से शुरू किया 2022 के नवंबर में, और अब 2024 के नवंबर में हम एक ठीक ठाक किस्म का स्ट्रॉन्ग चैनल बन चुके हैं। और इसकी स्ट्रेंथ मैं नहीं हूँ, इसकी स्ट्रेंथ आप लोग हैं जो इसके लिए टाइम निकालते हैं, इसके कंटेंट को अप्रिशिएट करते हैं और उससे ज़्यादा भी बहुत कुछ करते हैं। उसकी डेप्थ में जाने से पहले मैं कुछ बेसिक एनालिटिक्स शेयर करना चाहता था, जिससे आपको आइडिया होगा कि इस चैनल की स्ट्रेंथ और रीच क्या है, इवन दो कि अपेरेंटली कुछ नंबर आपको बड़े पावरफुल नहीं लगेंगे उन एंटरटेनमेंट चैनल्स के मुकाबले में जो कि आप बाकी रोज़ाना के बेसिस पे देखते हैं। स्क्रीन के ऊपर जो इमेज आप देख रहे हैं ये है हमारे चैनल का स्क्रीनशॉट और स्नैपशॉट। इसमें हमारे पिछले 2 सालों की सारी कारकर्दगी कुछ नंबर्स में समेट के रख दी गई है। सबसे पहले हमारे 40,000 सब्सक्राइबर्स। मैं इन सारे सब्सक्राइबर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इस चैनल को, इस चैनल के कंटेंट को इतना वर्ती समझा कि आपने इसको सब्सक्राइब किया और मेरे कहे बगैर सब्सक्राइब किया अपनी खुशी से, अपनी विलिंगनेस से। फिर हम चलते हैं व्यूज़ पे। ओवरऑल हमें तकरीबन 20 से 30,000 व्यूज़ मिलते हैं हर वीक में। ये तकरीबन 1.5 से पौने 2 लाख तक चले जाते हैं, 1,40,000 से लेके 1,80,000 तक पूरे मंथ में। और ओवरऑल इस वक्त चैनल के डे 1 से हमारे टोटल व्यूज़ हो चुके हैं तकरीबन 33 लाख, यानी कि 3.3 मिलियन। अब किसी एंटरटेनमेंट चैनल के लिए ये कोई नंबर नहीं है, वो तो इतने व्यूज़ कोई 2 हफ्ते में ले लेते हैं, लेकिन एक इंफॉर्मेटिव चैनल में पाकिस्तान इंडिया जैसी सोसाइटी में जहाँ पे आपको कुछ मेहनत करनी पड़े, कोई ऐसा चैनल स्पेशली हेल्थ के बारे में। आपको पता ना हमारी सबसे लीस्ट प्रायोरिटी है एजुकेशन, और उससे भी एक नीचे चीज़ आती है हेल्थ। जब उस कॉन्सेप्ट के बारे में कोई बात कर रहा है वो भी बड़े लॉजिकल साइंटिफिक तरीके से, तो उसको सुनने के लिए इतने व्यूज़ ले लेना मेरे ख्याल से एक बहुत बड़ा क्रेडिट है। और जब हम इम्प्रेशंस पे जाते हैं जो कि आखिरी बड़ा नंबर है, तो ये तकरीबन 5 करोड़ तक पहुंच चुका है, यानी कि 4 करोड़ 85 लाख के करीब टू बी एग्जैक्ट। इसका मतलब है कि इतने लोगों ने अपने टीवी मोबाइल की स्क्रीन पे हमारी वीडियो को सामने से गुजरते हुए देखा है। उन्होंने शायद अभी क्लिक नहीं किया, कल को करेंगे, पर हमारी रीच डिवाइसेस के हिसाब से तकरीबन 5 करोड़ लोगों तक हो चुकी है। इन सारी बड़ी स्टैट्स के बाद एक बड़ा नंबर जो मैं डिस्कस करना चाहता हूँ वो है इस वीक का रीकैप, जिसमें हमें तकरीबन 19,000 व्यूज़ मिले, 1100 लाइक्स मिले, और सबसे इंटरेस्टिंग नंबर है 672 शेयर्स का। यानी कि 672 लोगों ने पाकिस्तान जैसे कल्चर में हिम्मत करके इतने लॉजिकल साइंटिफिक कंटेंट को आगे शेयर किया। पाकिस्तान जैसे मुल्क में हम शेयर करते हैं ओ डकी भाई यार बड़ा मजाकिया ही हम इसको शेयर कर लेंगे, या वो वाली फकी वो वाला नुस्खा शेयर करेंगे जिसमें आएगा कि जी रातों रात गुर्दे ठीक हो गए, ओ यार वो इंडिया का डॉक्टर है, वो रातों रात गुर्दे ठीक कर देता है। अब जब कोई ऐसा कंटेंट शेयर करता है कि जिसमें डॉक्टर कह रहा है या
کنٹینٹ کریٹر کہہ رہا ہے کہ جی آپ نے محنت کرنی ہے، آپ نے اس بات کو سمجھنا ہے، آپ نے ہی اپنے مرض کو بہتر کرنا ہے، آپ نے ہی سارا کام کرنا ہے۔ اگر اس طرح کے کنٹینٹ کو شیئر کرنے والے بہادر جوان پاکستان میں ہیں تو میں بڑا خوش ہوں اور میں بڑا کانفیڈنٹ ہوں کہ اس قوم کا فیوچر بڑا برائٹ ہے۔ تو یہ شیئر والا نمبر میرے لیے بہت ہی اہم تھا۔ اس سے اگلے حصے میں ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ ہم کیا چینجز کرنے جا رہے ہیں۔ ایپیسوڈ کے دوسرے حصے میں ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ ہم اس چینل میں چینجز کیا کرنے جا رہے ہیں۔ اس میں سب سے اہم اور آپ کی فیوریٹ ایپیسوڈ کا ڈیوریشن۔ تو میں کافی ساری ڈسکشن اور سیلف تھنکنگ کے بعد اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ میں ایپیسوڈ کو 10 منٹ پہ لے کے آؤں گا۔ یہ اگین ٹیمپرری ڈیسیژن ہے، میرا فائنل ایم ابھی بھی لمبی ایپیسوڈز اور لمبے پوڈ کاسٹ کرنے کا ہے، لیکن فار دا ٹائم بینگ ہم ایپیسوڈ کو 10 منٹ کے ڈیوریشن پہ لانے کی کوشش کریں گے۔ دوسرے نمبر پہ آپ کا اگین فیورٹ اور بڑا ہی ریکویسٹڈ پارٹ، جس کو ابھی تک میں نہیں ایکسیپٹ کر سکا تھا، لیکن فائنلی اب کافی ساری گالیاں اور جگتیں سننے کے بعد میں مان ہی گیا ہوں کہ میں ایپیسوڈ کے اینڈ سکرین پر اپنا کانٹیکٹ نمبر اور کلینک کی کانٹیکٹ انفارمیشن دے دوں گا، جہاں سے آپ ہمیں اپروچ کر سکتے ہیں۔ لیکن یہ جس ٹیم کی ایڈوائس پر میں نے بات مانی ہے ان سے میری شرط ہے کہ اگر فار ایگزامپل ہمیں ایک مہینے میں 1.5 یا 1.25 لاکھ لوگ دیکھتے ہیں اور ہمیں اتنی کالیں آنی شروع ہو گئیں تو میری ٹیم نہ یہ کالز ہینڈل کر سکتی ہے، نہ ہی ہم اتنا پیشنٹ کیٹر کر سکتے ہیں، تو ہم پھر اس کو ڈیلیٹ کر کے واپس ڈسکرپشن والے سیکشن میں ہی رہنے دیں گے۔ تو یہ ایک مشروط سی چینج ہے، لیکن فار دا ٹائم بینگ ہم ایپیسوڈ کے اینڈ میں اپنی کانٹیکٹ انفارمیشن لکھیں گے۔ تیسری اور ایک نئی چیز جو میں خود کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، اس میں مجھے آپ کا مشورہ اور صلاح چاہیے ہوگی، وہ ہے تھوڑا سا فکشن ڈسکس کرنا۔ ہمارے معاشرے میں اتنے سائیکولوجیکل فائنینشیل ایشوز ہیں کہ بعض اوقات ہم ان کو مکس کر دیتے ہیں، اور سٹریس کی بیسک وجہ کیا ہے وہ ہمیں پتہ نہیں چلتا۔ اس ساری سچویشن کو ڈسکس کرنے کے لیے پیشنٹ اور ڈاکٹر کے درمیان، پیشنٹ اور پیشنٹ کے درمیان، ہیلدی انسان اور پیشنٹ کے درمیان، میرے سٹاف اور پیشنٹ کے درمیان زیادہ کمپیشن، زیادہ ایمپیتھی جنریٹ کرنے کے لیے، اور پیشنٹ کے اپنے آپ کے لیے وہ سب سے اہم ہے۔ اس ایمپیتھی کو جنریٹ کرنے کے لیے میں چاہتا ہوں کہ ہم کوئی فکشنل لٹریچر ڈسکس کریں جن سے ہمیں مدد ملے گی اپنی سائیکالوجی کو سمجھنے کی، اپنے جسم کو سمجھنے کی، ہمارے دائیں بائیں کے لوگ کس طرح اپنے آپ کو، دنیا کو اور ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں اس کو سمجھنے کی۔ تو میں کچھ عرصے کے بعد ایک ایپیسوڈ میں شارٹ سٹوری یا کوئی ناول اس اینگل سے ڈسکس کروں گا جس میں مریض، ڈاکٹر اور مریض کی اپنی سوسائٹی اور کنٹیکسٹ میں اس کو سمجھنے کا موقع ملے۔ لیکن اس معاملے میں مجھے آپ کا مشورہ بھی چاہیے ہوگا۔ ایپیسوڈ کو میں فنش کروں گا آپ کے بے تحاشا شکریہ کے ساتھ۔ اگر آپ کی یہ سپورٹ، آپ کا ٹائم، آپ کی ہیلپ نہ ملتی تو شاید مجھے یہ ورتھ اس وقت تک پچھلے 2 سال کے اندر اندر نہ مل سکتی جو کہ مجھے ملی ہے۔ تو اس سارے ٹائم کا، ان ساری دعاؤں کا، اس ساری اپریسیشن کا بے تحاشا شکریہ۔ کچھ پیشنٹس کو ریئل لائف میں ہیلپ اس طرح نہیں کر پاتا، لیکن گیون پاکستانی کانٹیکس میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ہر طرح سے مریضوں کو کیٹر کرنے کی کوشش کریں۔ اور اسی سٹیٹ میں نے ایک نمبر ریونیو والا بھی دے دیا ہوا ہے اس جلنے والے سیکشن کے لیے جن کو لگتا ہے کہ شاید یوٹیوب میں، سوشل میڈیا میں بہت پیسہ ہے اور ڈاکٹر پتہ نہیں ویڈیو بنا کے بس پیسے کمائی جا رہا ہے اور پیسے کمانے کے لیے یہ ایپیسوڈ بنا رہا ہے۔ اس طبقے کے لیے میں خود بڑا پریشان ہوں کہ ان کو پتہ نہیں کیا غلط فہمی ہے، اور میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ بجائے اس طرح جلنے بھننے کے، سڑنے کے، خود بیٹھ کے کوئی کام کریں اور صحیح انفارمیشن لیں اور دیکھیں کہ کیا ریونیو ہے۔ پاکستان انڈیا میں
انفارمیشن چینلز پہ، اسپیشلی وہ والے لاجیکل چینل جہاں پہ آپ صحیح بات کرتے ہیں، کوئی جادوئی، کوئی راتوں رات دنیا چینج ہونے والی چیزیں باتیں نہیں کرتے، ان میں نہ کسی قسم کی انکم ہے، نہ ان میں کسی قسم کی مانیٹری بینیفٹ ہے۔ تو آپ اپنے کام پہ غور و فکر کریں اور ان لوگوں کی ایفرٹ کو اپریشیٹ کریں جو اپنا ٹائم نکال کے اس طرح کی انفارمیشن آپ کے سامنے لاتے ہیں۔ آپ کی اوپینین، آپ کے کامنٹس، آپ کی ڈسکشن، آپ کی ویل وشز، آپ کی دعاؤں کا انتظار رہے گا۔ ملاقات ہوگی اگلی ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔